سارے جاگ رہے ہیں نا انشاءاللہ؟ جو جاگ رہے ہیں ذرا مل کے کہیں سبحان اللہ۔ اتنی کثیر تعداد میں موجود ہیں، آواز کم ہے، ذرا آوازوں کو بلند کریں، کہیں سبحان اللہ۔ برکت کے لیے اتنی بآواز بلند درود پاک پڑھیں کہ پوری مجلس معطر ہو جائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد۔ جی کوئی مسئلہ ابراہیم وعلی ابراہیم وعلی۔ برکت کے لیے حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار پیش کروں گا، اس کے بعد انشاءاللہ نعت رسول مقبول جو ہمارے بزرگوں کا طریقہ ہے، توحید پرستوں کا یہ پروگرام ہے، ذرا مل کے کہیں سبحان اللہ۔ خدا موجود گلشن میں، خدا ویران خانوں میں، خدا موجود گلشن میں، خدا ویران خانوں میں، اسی کے نام کے چرچے زمینوں آسمانوں میں۔ وہ کر سکتا ہے جو چاہے، وہ ہر ایک شے پہ ہے قادر۔ وہ کر سکتا ہے جو چاہے، وہ ہر ایک شے پہ ہے قادر۔ وہ چاہے تو بدل ڈالے شیخا کو گلستانوں میں، اسی کے نام کے چرچے زمینوں آسمانوں میں۔ گداؤں کو شہنشاہ اور یتیموں کو نبی کر دے۔ میرے اللہ کی رحمت دیکھیے، گداؤں کو شہنشاہ اور یتیموں کو نبی کر دے۔ نہیں آتی کمی کچھ میرے خالق کے خزانوں، اسی کے نام کے چرچے زمینوں آسمانوں میں۔ وہی اول وہی آخری، وہی ظاہر وہی باطل۔ اپنے بزرگوں کی موجودگی میں ہمارا عقیدہ اور یہ بزرگوں کا پڑھا ہوا سبق آپ کے سامنے دہرا رہا ہوں۔ وہی اول وہی آخر وہی ظاہر وہی باطل، مدد کرتا ہے وہ مشکل سے مشکل امتحانوں میں۔ مدد کرنے والا کون ہے؟ مل کے جواب دیں، کون ہے؟ اور بلند آواز سے کون ہے؟ مدد کرتا ہے وہ مشکل سے مشکل امتحانوں میں، اسی کے نام کے چرچے زمینوں آسمانوں میں۔ حمد باری تعالیٰ کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بلکہ میں یوں کہوں گا چلتے ہیں مکہ پاک سے مدینہ پاک کی طرف چلیں گے نا سارے۔ اللہ تعالیٰ ان اکابرین کی معیت میں ہمیں وہاں کی بار بار مقبول حاضری نصیب فرمائے۔ جو جانا چاہتے ہیں کہیں سبحان اللہ اور بلند آواز سے۔ بڑا خوبصورت کلام، بالکل نیا کلام آپ کی محبتوں کی نظر کروں گا۔ حضرات علماء کرام کی توجہ چاہتے ہوئے مہمانوں کو جگہ دیں،
ताकि तसल्ली से मेहमानान गिरामी कदर बैठ सकें। जितना मोहब्बत ज़ौक़ और शौक़ से बैठेंगे अल्लाह ताला उतनी करम नवाजी का मामला फरमाएंगे। बड़ा खूबसूरत कलाम है। खुसरवी मिल गई, सरवरी मिल गई, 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 खुसरवी मिल गई, सरवरी मिल गई। आपके दर की जो चाकरी मिल गई, आपके जो हुजूर के दर के नौकर बैठे हैं कहें सुभान अल्लाह। आपके दर की जो चाकरी मिल गई, खुसरवी मिल गई, सरवरी मिल गई। और नक्श रूए मोहम्मद के अनवार से, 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 बज़्म कौनैन को रोशनी मिल गई, बज़्म कौनैन को रोशनी मिल गई। आपके दर की जो चाकरी मिल गई। और शेर सुनेंगे आपका ईमान ताज़ा होगा कि और क्या चाहिए और क्या मांगिए, और क्या चाहिए और क्या मांगिए, और क्या चाहिए और क्या मांगिए, और क्या चाहिए और क्या मांगिए। मुस्तफ़ा मिल गए, हर खुशी मिल गए, हुजूर मिल गए, सब कुछ मिल गया, कह दो सुभान अल्लाह। मुस्तफ़ा मिल गए, हर खुशी मिल गई, आपके दर की जो चाकरी मिल गई। और नेमतें मिल गई दो जहां की उसे, किसको? नेमतें मिल गई दो जहां की उसे, नेमतें मिल गई दो जहां की उसे, जिसको दुनिया में ज़ाते नबी मिल गई। खुसरवी मिल गई, सरवरी मिल गई, आपके दर की जो चाकरी मिल गई। और आपसे कब्ल थी हर तरफ जुल्मतें, हुजूर के आने से पहले आपसे कब्ल थी हर तरफ जुल्मतें, आपसे कब्ल थी हर तरफ जुल्मतें, आपसे कब्ल थी हर तरफ जुल्मतें। आप आए हमें रोशनी मिल गई, आप आए हमें रोशनी मिल गई, आपके दर की जो चाकरी मिल गई। और शहर तैबा की आबो हवा क्या मिली, शहर तैबा की आबो हवा क्या मिली, शहर तैबा की आबो हवा क्या मिली। कल्ब बीमार को जिंदगी मिल गई, कल्ब बीमार को जिंदगी मिल गई, आपके दर की जो
चाकरी मिल गई। और मुझको वल्ला नहीं है भटकने का डर। शेर सुनिए, मुझको वल्ला नहीं है भटकने का डर, मुझको वल्ला नहीं है भटकने का डर, मुझको वल्ला नहीं है भटकने का डर। क्यों? मुझको सरकार की राहबरी मिल गई, मुझको सरकार की राहबरी मिल गई, खुसरवी मिल गई, सरवरी मिल गई। मदीना जाना चाहते हैं ना सारे? जो जाना चाहते हैं वो कहें सुभान अल्लाह। एक नुस्खा बता रहा हूँ अपने बुजुर्गों का बताया हुआ। मैंने सफदर किया विरदे सल्ले अला, दुरूद पाक पढ़ोगे ना? मैंने सफदर किया विरदे सल्ले अला, मैंने सफदर किया विरदे सल्ले अला, मैंने सफदर किया विरदे सल्ले अला। उनके दर की मुझे हाज़री मिल गई, उनके दर की मुझे हाज़री मिल गई, सरवरी मिल गई, खुसरवी मिल गई। आपके दर की जो चाकरी मिल गई। बरकत के लिए दरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। उर्दू कलाम से मैंने आगाज़ किया, लेकिन मैं ज़रूरी समझता हूँ पंजाबी इलाका है, उस निस्बत से खूबसूरत कुछ कलाम पंजाबी समझेंगे ना सारे पंजाबी? कहें ज़रा सुभान अल्लाह। दरूद पाक पढ़ें बरकत के लिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जदों करिए ज़िक्र मुहम्मद दा महफिल नूं सुरूर आ जांदा है। इनको सुरूर आया वो तो कहते हैं सुभान अल्लाह। जदों करिए ज़िक्र मुहम्मद दा महफिल नूं सुरूर आ जांदा है। जदों करिए ज़िक्र मुहम्मद दा महफिल नूं सुरूर आ जांदा है। हमारे इंतहाई काबिल कदर आलम इस्लाम के अज़ीम ख़तीब, दाई तौहीद व सुन्नत, मकबूल ज़माना, ख़तीब नुक़्तदा हज़रत अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी दामत बरकातुहुल आलिया मजलिस का हिस्सा बन चुके हैं। अल्लाह ताला हज़रत की आमद को मुबारक फ़रमाए। इंशाअल्लाह यकीनन हज़रत का आलिमाना फ़ाज़िलाना बयान आप समाअत फ़रमाएँगे। यकीनन आपका ईमान ताज़ा होगा। वक्त को भी हम मलहूज़ ख़ातिर रखेंगे। हज़रत का भी वक्त बहुत कीमती है। हमारे मेज़बान मोहतरम हज़रत क़ारी मोहम्मद हनीफ़ साहब मालकी हफ़िज़हुल्लाह ताला, अल्लाह ताला हज़रत की काविशों में मज़ीद बरकत नसीब फ़रमाए। उनके एक हुक्म है हम्द बारी ताला जो मैंने पहले भी पेश की, लेकिन उनके हुक्म की तामील में एक पंजाबी हम्द के चंद अशार पेश करूँगा और एक कलाम का हुक्म है। आपके इलाका की अज़ीम आलिम दीन हमारे मखदूम हज़रत मौलाना अब्दुल मोहम्मद साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला, उनका भी एक हुक्म है, उसकी भी तकमील करूँगा। वे झलिया एवें मार ना झल, ओदे फज़लो करम ते गल मुकदी। ओए झलिया एवें मारे ना झल, ओदे फज़लो करम ते गल मुकदी। की असी हाँ ते की साडे अमल,
ਉਹਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਮ ਤੇ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਓਏ ਝੱਲਿਆ ਐਵੇਂ ਮਾਰੇ ਨਾ ਝੱਲ ਉਹ ਜਿਸ ਨੂੰ ਚਾਹਵੇ ਡੋਬ ਦੇਵੇ ਉਹ ਜਿਸ ਨੂੰ ਚਾਹਵੇ ਤਾਰ ਦੇਵੇ ਅੱਲਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਚਾਹਵੇ ਡੋਬ ਦੇਵੇ ਉਹ ਜਿਸ ਨੂੰ ਚਾਹਵੇ ਤਾਰ ਦੇਵੇ ਉਹੀ ਫੇਰੇ ਰੁੱਤ ਉਹੀ ਲਾਵੇ ਫਲ ਉਹੀ ਫੇਰੇ ਰੁੱਤ ਉਹੀ ਲਾਵੇ ਫਲ ਉਹਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਮ ਤੇ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਓਏ ਝੱਲਿਆ ਐਵੇਂ ਮਾਰੇ ਨਾ ਝੱਲ ਕਿਉਂ ਦਰ ਦਰ ਧੱਕੇ ਖਾਨਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਐਵੇਂ ਵਕਤੀ ਵਜਾਨਾ ਹੈ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਿਉਂ ਦਰ ਦਰ ਧੱਕੇ ਖਾਨਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਐਵੇਂ ਵਕਤੀ ਵਜਾਨਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਦੁਆਰੇ ਚੱਲ ਉਹਦਾ ਬੂਹਾ ਮਲ ਉਹਦੇ ਦੁਆਰੇ ਚੱਲ ਉਹਦਾ ਬੂਹਾ ਮਲ ਉਹਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਮ ਤੇ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਓਏ ਝੱਲਿਆ ਐਵੇਂ ਮਾਰੇ ਨਾ ਝੱਲ ਤੇਰੀ ਅੱਖੀ ਵਿੱਚ ਅੰਧੇਰਾ ਹੈ ਤੂੰ ਉਹਦਾ ਬਣਿਓ तेरा है बन के तो देखिए तेरी अखी विच अंधेरा है तू दा बन ओ तेरा है तू सजना मन गिलानी दी गल ओदे फजलो करम ते गल मुकदी ओए झलिया एवें मारे ना झल। इस महीने की निस्बत से मेरे दादा उस्ताद शायर इस्लाम हज़रत ख़ान मोहम्मद साहब कमतर सब कहें रहमतुल्लाह ताला अलैह उनके मुबारक कलम से लिखा हुआ एक खूबसूरत कलाम अज़ीम सहाबी हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में खूबसूरत मनक़बत वो भी मैं आपकी समातों की नज़र करना चाहता हूँ। उसके बाद इंशाअल्लाह अहले बैत पर मैं अपनी हाज़िरी मुकम्मल करूँगा। सहाबा भी हमारे ईमान का हिस्सा हैं और अहले बैत भी हमारे ईमान का सारे हुसैनी बैठे हैं ना, हुसैनी कहें सुभान अल्लाह। मोमिन किवें भुलावेल रुतबे मुआविया दे ईमान वाले मन गए इरशाद मुस्तफ़ा दे। मोमिल किवें भुलावेल रुतबे मुआविया दे ईमान वाले मन गए इरशाद मुस्तफ़ा दे। मोमिल किवें भुलावेल जिस तम मुआविया नू सदया अली ने भाई बस हो गई खुलासा इतरा ज़दी सफाई बस हो गई खुलासा इतरा ज़दी सफाई। लेकिन के नाम मुहिब्बा है धांधली मचाई शायद उना न कीती बैत हसन दिया दे। मोमिल किवें भुलावेल रुतबे मुआविया दे ईमान वाले मन गए इरशाद मुस्तफ़ा दे। एहसान मुआविया दे किवें कोई बुलावे कब्रस्ती सरज़मी ते जिस खड़ी के झंडे लाए। सर सर कशाद जिसने कदमा उते झुकाए सर सर कशाद जिसने कदमा उते झुकाए जिसने मिटाए अक्सर कई कुफर दे फसादे। मोमिल किवें भुलावेल रुतबे मुआविया दे
ایمان والے من گئے ارشاد مصطفیٰ دے مومل کیویں بھلاول اس معاویہ دے نا تو رانا ہے کفر سڑدا ایمان والے آدھا سینہ ہمیشہ ٹھردا جن کا سینہ ٹھنڈا ہوا ہے وہ کہیں سبحان اللہ اور بلند آواز سے ایمان والے آدھا سینہ ہمیشہ ٹھردا ہر معاویہ دا دشمن رہنا ہے سڑدا مردا کیوں نہ کلام حق تے اس دا جو اعتماد مومل کیویں بھلاول نہج البلاغہ دے وچ خطبہ ہے شاہ علی دا حضرت معاویہ سائیں کاتب ہویا وحیدہ کم تر اتھاں کوئی مل پوندا نہ گل سچیدہ پر حق بیان کرنا ایک بہتری جہاد مومل کیویں بھلاول صحابہ جیسے میں نے کہا ہمارے ایمان کا حصہ ہیں اسی طرح اہل بیت بھی ہمارے ایمان کا حصہ ہیں ایک خوبصورت منقبت میں امام عالی مقام حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کر کے اپنی حاضری مکمل کروں گا لیکن آپ نے اتنی محبت سے سننا ہے کہ پتہ چلے اصلی حسینی بیٹھے ہیں ساڑھے دلاں تے حسین دی ہے شاہی حسین ساڑھا پیر لگ دائے جن کا پیر ہے وہ تو کہیں سبحان اللہ ساڑھے دلاں تے حسین دی ہے شاہی حسین ساڑھا پیر لگ دائے چن فاطمہ دا لاڈلا علی دا نبی دی تصویر لگ دے چن فاطمہ دا لاڈلا علی دا نبی دی تصویر لگ دے باوضو ماں کھیر پلے دی رہی پڑھ قرآن لوریاں دے دی رہی پڑھ قرآن لوریاں دے دی رہی جولی فاطمہ بطول وچ کاری تے سید شبیر لگے دے ساڑھے دلاں تے حسین دی شاہی حسین ساڑھا پیر لگ دے کتے ظالمہ ظلم ہزار آہل گیا گائل کر تلوار آہل گیا گائل کر تلوار آہل آکھے راضی ہو جا تو میرا اللہ جدوں بھی کوئی تیر لگ دے ساڑھے دلاں تے حسین دی شاہی حسین ساڑھا پیر لگ دے بند پانی کر بل بل اٹھیا ہر ذرہ ریت دا جل اٹھیا ہر ذرہ ریت دا جل اٹھیا توجہ پر شاہ والوں ہر ازمائش تے نعرہ تکبیر لگ دائے نعرہ تکبیر تاجدار ختم نبوت عظمت صحابہ بلندی صحابہ شان اہل بیت عظمت اہل بیت بلندی اہل بیت رفعت اہل بیت عصمت اہل بیت نعرہ تکبیر اپنے اکابرین کی موجودگی میں حضرت علامہ صاحب تشریف فرما ہیں ہمارے بزرگ حضرت شاہ صاحب تشریف فرما ہیں ان کی موجودگی میں آخری شعر میں ایک دعوت فکر پیش کروں گا آپ نے اس شعر کو پلے باندھنا ہے تیرا ہیٹھی حسین ادا کی تھی نہیں کوئی بھی نماز قضا کی تھی نہیں کوئی بھی نماز قضا کی تھی بے نمازاں بے عملہ دا طاہر حسین کی میں پیر لگ دے بے نمازاں بے عملہ دا طاہر حسین کی میں پیر لگ دے ساڑھے دلاں تے حسین دی شاہی حسین ساڑھا پیر لگ دے
صاحب بھی بیٹھے چلو دو شے اچھا دو شے تھوڑے پڑھ خوشبو رسول پر جو شعراء پاک کلام اس وقت مختلف چینلوں پر لاکھوں کی تعداد میں سنا گیا وہ کلام ہے اور بزرگوں کی مجالس میں پڑھا گیا میزبان محترم کا حکم ہے آخر میں ان کی تکمیل کرتے ہیں مجھے اس بات کا احساس ہے حضرت بھی تشریف لا چکے لیکن ان کی محبت کی تکمیل میں ایک دفعہ درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی محمد النبی محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو نبی کی گفتگو خوشبو ہے پاکیزہ نگاہ خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو نبی کا اسم خوشبو ہے نبی کا جسم خوشبو ہے نبی کا اسم خوشبو ہے نبی کا جسم خوشبو ہے مہک واللیل زلفوں میں تو چہرہ وضحیٰ خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو حاصل کلام محمد میں ہے دو میں جنہیں دو بار لب چومے محمد میں ہے دو میں جنہیں دو بار لب چومے زباں پر جب بھی نام آئے زباں خوشبو گلا خوشبو زباں پر جب بھی نام آئے زباں خوشبو گلا خوشبو مدینے میں پسینے میں ہے خوشبو پاک سینے میں مدینے میں پسینے میں ہے خوشبو پاک سینے میں جسے تطہیر کہتے ہیں نبی کی وہ ردا خوشبو صحابہ میں رکھی خوشبو نبی کی آل میں خوشبو صحابہ والے کہیں سبحان اللہ اہل بیت کے پروانے کہیں سبحان اللہ صحابہ میں رکھی خوشبو نبی کی آل میں خوشبو ابو بکر و عمر عثمان علی المرتضی خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو بڑی بابرکت مجلس ہے آخر میں ہمارے حضرت شاہ صاحب ہم سب کے لیے دعا کریں گے اس عظیم موقع پر ایک عظیم دعا کا ذکر کرنے لگا ہوں بچا رکھی ہے امت کے لیے سرکار نے طاہر بچا رکھی ہے امت کے لیے سرکار نے طاہر جو مانگیں گے میرے آقا بڑی توجہ جو مانگیں گے میرے آقا حشر میں وہ دعا خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو